का शेर था, अगर मैं मर जाऊं तो मेरी अलग पहचान लिख देना, पेशान मेरे खून से मेरे पेशानी में हिंदुस्तान लिख देना। दोस्तों नमस्कार, मैं टीकम शाक्य, आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ जस्टिस। आज जैसा कि मेरे पीछे आप देख रहे हैं, आज ये जुलूस भी आप देख रहे हैं आपकी स्क्रीन पर। आज से 1500 साल पहले इस्लाम को लाया गया था और इसके अंतिम नबी जो थे वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मोहम्मद साहब थे, उनका जन्मदिन आज मनाया जाता है। और उसी के उपलक्ष्य में पूरे देश में, पूरी दुनिया में इस तरह का जो है माहौल होता है और उनका जन्मदिन मनाया जाता है, क्योंकि उन्होंने दुनिया के लिए मानवता का संदेश दिया था और दुनिया में जीने के लिए उन्होंने कई नियम बनाए थे, उन पर चलने का जो है इंसान को नसीहत दी थी। और नसीहत देने के बाद उन्होंने ये कहा था कि दुनिया को जो ये नियम हैं उन पर चलने की ज़रूरत है, जो इन पर चलेगा वो इस्लामी कहलाएगा और मुसलमान कहलाएगा। तो आज जो उनका जो जन्मदिन है वो पूरे देश में, पूरी दुनिया में, पूरी इस्लाम को मानने वाले और मानवता को मानने वाले लोग जो है इसको बड़ी धूमधाम से मनाते हैं। मैं टीकम शाक्य, द वॉइस ऑफ जस्टिस। मौलाना, आज ये बताएं आप कि आज का ये जुलूस निकाला जाता है, ये क्यों निकाला जाता है, किन की याद में निकाला जाता है, आज ऐसा विशेष दिन क्या है जो बताएं। आज का जो जुलूस निकाला जाता है वो इस नाम से निकाला जाता है कि मुसलमानों के लिए ये बहुत बड़ा खुशी का दिन था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन था, इसलिए ये जुलूस निकाला जाता है। और जुलूस इसलिए भी निकाला जाता है क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले दुनिया का माहौल और इंसानियत का माहौल इतना ख़राब था कि एक दूसरे पर कोई हुकूमत करने के लिए तैयार नहीं था। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जहालत का बहुत ख़तरनाक दौर था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर यूँ कहा जाए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के दिन से लोगों को और मुसलमानों को, यहाँ तक कि पूरी इंसानियत को एक जीने का तरीका मिल गया। इस्लाम क्या संदेश देता है दुनिया को? इस्लाम ये संदेश देता है कि पूरी इंसानियत को, बल्कि पूरे आलम के अंदर मुसलमान ये संदेश देते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही पैगाम है कि सारी इंसानियत को चैन, सुकून और राहत के साथ गुजारा जाए, किसी को किसी से कोई परेशानी ना हो। रबीउल अव्वल तुझ पर कुर्बान मेरी जान, रबीउल अव्वल तू ना आता तो ये रमजान कहाँ से आता। और ख्वाजाए हिंद का एहसान हम पर यारो, ख्वाजाए हिंद का एहसान हम पर है यारो, वरना भारत में मुसलमान कहाँ से आता, वरना भारत में मुसलमान कहाँ से आता। अगर कोई आज इंसान आपको कहे कि मुसलमानों हिंदुस्तान में ना रहो, लेकिन कह देना डॉक्टर राहत इंदौरी का शेर था, अगर मैं मर जाऊं तो मेरी अलग पहचान लिख देना, पेशान मेरे खून से मेरे पेशानी में हिंदुस्तान लिख देना। अगर मैं मर जाऊं तो मेरी अलग पहचान लिख देना, मेरे खून से मेरे पेशानी में हिंदुस्तान लिख देना, हिंदुस्तान लिख देना। आज जो साहिब मसरत है कल नहीं होंगे, किराएदार है, जाती मकान थोड़ी है। वसल्लम की बेअसत से पहले ये दुनिया फितनों फसाद का आमाज़गाह बने हुए थे, लेकिन जब रसूल कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेशत होती है, जब रसूल कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी होती है, मेरे आका नबी कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुनिया को वो कानून अता फरमाया, दुनिया को वो मजहब अता फरमाया, दुनिया को वो रास्ता अता फरमाया, जो रास्ता उल्फत और मोहब्बत का रास्ता है, जो रास्ता नबी कौनैन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो रास्ता हमें देते हैं वो रास्ता ऐसा रास्ता है कि पूरी दुनिया के मुसलमान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लोग अगर उस रास्ते पर चलने लगे तो दुनिया से फितनों फसाद का जड़ से सफाया हो जाए, दुनिया से जुल्म सितम का जड़ से सफाया हो जाए, दुनिया से हर तरह की बुराइयां दुनिया से मिट जाए।
جائے۔ میرے آقا نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وہ ذات ہے، اللہ اکبر، ہم رسول کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت کے موقع پر کیوں نہ خوشیاں منائیں۔ میرے آقا نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات تو وہ ذات ہے کہ جب میرے آقا نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے پہلے جب اعلان نبوت سے پہلے عرب کا دستور یہ تھا کہ جب کسی کے گھر میں بچی پیدا ہوتی تو اسے زندہ درگور کر دیا جاتا تھا۔ میرے آقا نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی وہ بچیاں منائے جن بچیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، لیکن جب میرے آقا نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اعلان نبوت فرماتے ہیں، آقا کائنات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے مجمع میں ارشاد فرماتے ہیں، اے میرے صحابیوں جن کے گھر میں 3 بیٹیاں ہو اور وہ اس کی اچھی طرح سے پرورش کرے، اسے اچھی تعلیم دے اور اس کی شادی کر دے تو اس کے جنتی ہونے کی میں ضمانت لیتا ہوں۔ اللہ اکبر، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ جن کے پاس 3 بیٹیاں نہیں صرف 2 ہی بیٹیاں ہیں، میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں اگر 2 بیٹیوں کی بھی پرورش کرے تو میں اسے بھی جنت کی بشارت دیتا ہوں۔ صحابہ کرام میں سے کچھ صحابی عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ جن کے پاس صرف ایک ہی بیٹی ہو، میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ ایک بیٹی کی اچھی تعلیم دے کر، اچھے پرورش کر کے، اگر اسے اس اچھی جگہ تعلیم دے کر پرورش کر کے اس کے اچھے سے رشتہ کر دے تو میں اس کی بھی جنتی کے ہونے کے ضمانت دیتا ہوں۔ اللہ اکبر، کچھ صحابہ کرام عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ جن کے پاس بیٹی نہیں ہے لیکن بیٹی کی تمنا رکھتے ہوں، آقا ارشاد فرماتے ہیں وہ بھی جنتی ہے۔ اللہ اکبر، آج لوگ یہ نعرہ لگا رہے ہیں کہ بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ، لیکن آج سے 1450 سال پہلے نبی کونین سرکار دو عالم نور مجسم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دور میں بیٹی بچانے اور بیٹی کو اچھی تعلیم دینے کا سبق دیا ہے۔ جس دور میں بیٹی پیدا ہوتے ہی اسے زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، اس دور میں نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹی کو پڑھانے اور بیٹی کو بچانے کی تعلیم دیے ہیں۔ میرے آقا نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشیاں وہ بوڑھے باپ منائے، کیونکہ میرے آقا نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے پہلے جب بوڑھوں کا عالم یہ تھا کہ اگر کوئی بوڑھا کوئی کمزور ہو جاتا تو ان کی اولادیں انہیں زد و کوب کیا کرتی تھی، انہیں مارا پیٹا کرتی تھی، انہیں جانوروں سے بھی بدتر سمجھا کرتے تھے، لیکن نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم جب اعلان نبوت فرماتے ہیں، آقا کائنات سرکار دو عالم نور مجسم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اے لوگوں تمہارے باپ تمہارے لیے جنت کے دروازوں میں سے سب سے بہترین دروازہ ہے، جو میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں جس سے اس کا باپ راضی اس سے میں رسول کائنات راضی، اور جس سے رسول کائنات راضی اس سے رب بھی راضی ہے۔ اللہ اکبر، رب کی رضا کو باپ کی رضا پر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے منحصر کر دیا ہے کہ اگر تمہارے والد تم سے راضی ہو تو رب بھی تم سے راضی ہوگا۔ اب کوئی اولاد اپنی ماں باپ اپنے باپ کو زد و کوب نہ کرے، رسول کائنات نے قانون دے دیا، اللہ کی طرف سے قانون نافذ ہو گیا، وَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا، اے اولاد تمہارے باپ کمزور ہیں لیکن ان کی کمزوری کی وجہ سے تم انہیں زد و کوب نہ کرنا، انہیں ستانا نہیں بلکہ تم انہیں اف تک نہ کہنا۔ اللہ اکبر، یہ میرے آقا نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے۔ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشیاں وہ مائیں منائے جب رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے قبل ماؤں کی حالات عرب میں یہ ہوا کرتے تھے کہ اگر کسی کے باپ کا انتقال ہو جاتا اور اس کی ماں جو اس کی بیوہ جس کے باپ کا انتقال
انتقال ہو جاتا تھا تو ماؤں کو بھی اولادیں وراثت کی طور پر تقسیم کر لیا کرتے تھے اور اس سے ہر وہ کام کیا کرتے تھے جس سے شوہر اپنی بیوی کے ساتھ کیا کرتا ہے. لیکن جب رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بعثت ہوئی، اللہ کے پیارے رسول سرکار دو عالم نور مجسم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مقام و مرتبہ بتاتے ہوئے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں الجنت تحت اقدام الامہات، جنت ماں کے قدم کے نیچے ہے. اگر تم نے ماں کو راضی کیا، اپنے ماں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آیا تو تمہارے لیے جنت ہے. اگر تم نے ماں کو ناراض کیا تو تمہارے لیے جہنم ہے. اللہ اکبر. میرے آقا نبی کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات